कल के जलसे में जाहिर होने वाले पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमा कहां कहां मौजूद हैं और हुकूमत के लिए कल की धमकी कितना दर्दे सर बनी हुई है। ख्वाजा आसिफ के जनरल फैज के मुतालिक बयान की हकीकत क्या सामने आई है और जनरल फैज के जराए ने क्या जवाब दिया है। बांग्लादेश और पाकिस्तान में मुमासलत क्या है। इंडियन मीडिया ने सऊदी अरब में ISI और बांग्लादेशी सियासतदानों की मुलाकात के हवाले से क्या क्लेम किया है। ख्वाजा आसिफ का कौन सा बयान उनके गले पड़ चुका है। शकील बदायूनी का लिखा हुआ है, दिल बदले मेरे गमखार नजर आते हैं, मरहले इश्क के दुश्वार नजर आते हैं, कश्तिये गैरत एहसास सलामत यारब, आज तूफान के आसार नजर आते हैं, इनकलाब आया न जाने ये चमन में कैसा, गुंचाओ गुल मुझे तलवार नजर आते हैं, वक्त के पूजने वाले हैं पुजारी इनके, कोई मतलब हो तो गमखार नजर आते हैं, रोज़े रोशन में अगर इनको दिखाऊं तारे वो ये कह देंगे कि सरकार नजर आते हैं, हम न बदले थे न बदले हैं न बदलेंगे शकील, एक ही रंग में हर बार नजर आते हैं। मैं यासिर रशीद हूं और आप मेरा वीलॉग देख रहे हैं। नाज़रीन, कल सवाबी के अंदर जो जलसा हुआ कि जिसमें हजारों की तादाद में लोग पहुंचे और बताया जाता है कि तकरीबन 60 से 70 हज़ार का मजमा था जो वहाँ पर मौजूद था, और किसी भी एक जलसे के लिए 60 से 70 हज़ार का मजमा जो है वो किसी दूसरे को पैगाम देने के लिए काफ़ी होता है। और कल जो वहाँ पर मजमा था उसकी बातें ही मंजर आम पे आई हैं कि जलसे का इंतज़ाम जो था वो ठीक नहीं था। जितने लोग पंडाल के अंदर मौजूद थे उससे कहीं ज़्यादा पंडाल के बाहर लोग मौजूद थे और पंडाल तक जो नहीं पहुँच सके थे। फिर कल के जलसे में हमें कौन दिखाई दिया? हम्माद अजहर दिखाई दिए कि जिनके पीछे 1 साल से पुलिस लगी हुई है, यानी ये कि जिन्हें कई ममालिक की पुलिस ढूंढ रही है लेकिन वो मिले नहीं। कल के जलसे में वो मंजर आम पे आए। मियां असलम इकबाल साहब वो कल के जलसे में मंजर आम पे आए हैं। उसके अलावा फैसल जावेद कल के जलसे के अंदर मौजूद थे। वो ऐसे रहनुमा कि जिनके बारे में बातें की जाती थी कि ये कहाँ पर हैं, किसकी दस्तरस के अंदर हैं, किसकी पनाह के अंदर हैं, वो कल सारे ही दिखाई दिए हैं। तो उससे क्या तासुर मिला है हुकूमत को? वफाकी हुकूमत क्या चाहती है कि यानी एक शख्स जिसको आप गद्दार कहना चाहें, एक शख्स जिसे आप दहशतगर्द कहना चाहें, एक जमात जिसे आप दहशतगर्द कह रहे हैं, उस जमात के लोग जो हैं वो आपको मिल नहीं पा रहे और वो खैबर पख्तूनख्वा में एक जलसे के अंदर दिखाई देते हैं, तो वहां पर वफाकी हुकूमत की रेट कहां पे है? वफाकी हुकूमत को इस पे सोच विचार करनी चाहिए कि वफाकी हुकूमत की रेट दिखाई नहीं देती। फिर दूसरी बात ये कि कल के जलसे में जिस तरीके की तकरीर हुई हैं वो तकारीर वफाकी हुकूमत के सर के ऊपर हथौड़े की मानंद बरस रही हैं। फिर कल के जलसे के अंदर जो अली अमीन गंडापुर ने पैगाम दिया है, आप उस पैगाम को बड़े कैनवस के ऊपर देखिए कि इस्लामाबाद जाएंगे, जिस दिन की तारीख देंगे इस्लामाबाद में जाके बैठेंगे और इस्लामाबाद में बैठ के दिखाएंगे, कोई रोक सकता है तो रोक ले। ये किसी सियासी पार्टी का रहनुमा नहीं कह रहा। आप उसे सियासी पार्टी के रहनुमा को साइड पे रख के देखें, वो वजीर आला है एक सूबे का, जिस सूबे के अंदर कल पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने पावर शो किया है। पावर शो किस तरीके से कि 8 फरवरी के इलेक्शन के बाद अभी तक उनका बाकायदा कोई जलसा नहीं हुआ था। ये वो जलसा है जिसे बाकायदा तौर पे जलसा कहा जा सकता है कि यह जलसा है जिस पे पावर शो किया गया और अब अगली हिकमत अमली को तय कर लिया गया है कि इसी की बिना के ऊपर मुल्क के तूल और अर्ज़ में जलसे किए जाएंगे। लेकिन खैबर पख्तूनख्वा में पावर शो कर देना आसान है, मुल्क के तूल और अर्ज़ में पावर शो करना यह बात नहीं कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कारकुनान की कमी है। बात यह है कि यहां पर पंजाब के अंदर जो कुछ हुआ वो KP के अंदर नहीं हुआ। पंजाब के अंदर जो कुछ हुआ है उसकी बिना के ऊपर यहां पर जलसा किस तरीके से होगा, यह एक बुनियादी सवाल है और यही वफाकी हुकूमत के लिए टेंशन का बायस है। दूसरी तरफ ख्वाजा आसिफ ने 7 दिसंबर 2020 को कहा था कि आज से 50 साल पहले आम इंतखाबात हुए थे, अवामी लीग को अक्सरियत मिली थी, वोट को इज्जत नहीं मिली थी, नताइज तस्लीम नहीं हुए थे, एक फौजी आमर ने जाती एजेंडा कौमी एजेंडे पे कुर्बान कर दिया था, पाकिस्तान दो लख्त हो गया था और आज 30 साल बाद भी वोट की इज्जत की जंग जारी है। वफाक को खतरात लाक है, अल्लाह हमें किसी सानिया से महफूज रखे। ये तब कहा जब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हुकूमत थी और ये कहते थे कि वोट को इज्जत नहीं दी गई। फिर अब 6 अगस्त 2024 को बांग्लादेशी अवाम के हवाले से लिखते हैं कि गद्दार कौन है, कौन था, बेटी को पनाह कहां मिली, मुजीबुर रहमान के मुजस्मों के साथ क्या हुआ, तारीख ने अपना जो है फैसला सुना दिया है। बानिए PTI को कोई जाके बता दे कि मकाफात अमल बड़ी बेरहम होती है। अब 2 ट्वीट्स हैं ख्वाजा आसिफ साहब की, एक कल के दिन 6 अगस्त की और एक ट्वीट जो थी वो 7 अगस्त की जो 2020 के अंदर उन्होंने की थी। अब इन ट्वीट्स को अगर आप देखें तो इन ट्वीट्स को देखते हुए यही दिखाई देता है कि जब आपको जाती मफादात होना
تو تب آپ نہیں دیکھتے کہ کیا ہو رہا ہے کیا نہیں، آپ دوسرے کو تنقید کا نشانہ بناتے ہیں۔ لیکن خواجہ آصف صاحب نے پچھلے دنوں یہ کلیم کیا کہ جنرل فیض صاحب جو ہیں وہ ان کے سسر کے گھر ہماری ملاقات ہوئی اور وہاں پر ہم بیٹھے، جنرل فیض صاحب نے کہا کہ ہم ان سے اکتا چکے ہیں، آپ حکومت لے لیں، پہلے آپ کو نچلی حکومت دی جائے گی، پھر وفاق کی دیتے ہیں، یا پھر پہلے وفاق کی لے لیں پھر نچلی حکومت دیں گے۔ کچھ لوگ یہ کلیم کرتے ہیں صحافتی ذرائع، انہوں نے کہا جی کہ جنرل فیض کے قریبی ذرائع سے ہم نے یہ رابطہ کیا اور ان سے کنفرمیشن مانگی، اگلے دن کنفرمیشن آئی کہ اس طرح کی کوئی بات بھی کہیں بیٹھ کر خواجہ آصف کو جنرل فیض نے نہیں کہی تھی۔ اب اس کے اوپر خواجہ آصف صاحب کی ابھی تک خاموشی دکھائی دیتی ہے، خواجہ آصف صاحب اس معاملے پہ ابھی تک بولے نہیں ہیں۔ دوسرا، خواجہ آصف صاحب نے کہا کہ مکافات عمل ہوتا ہے۔ مکافات عمل کیا ہے؟ بنگلہ دیش کی صورتحال کو اس وقت پرکھنے کی ضرورت ہے۔ بنگلہ دیش میں اس وقت کیا ہو رہا ہے؟ بنگلہ دیش میں طالب علم اٹھے، انہوں نے احتجاج کیا۔ اس وقت جو وہاں کی حکومت ہے اس نے اپوزیشن جماعتوں کو دبایا ہوا تھا۔ اس وقت وہاں کی جو حکومت ہے وہ مضبوط ترین حکومتوں میں شمار ہوتی تھی، 15 سال برسر اقتدار رہے، وہاں پر معاشی گروتھ اچھی ہو رہی تھی۔ پاکستان میں پر کیپٹا انکم اتنی نہیں ہے جتنی بنگلہ دیش کے اندر انکم ہے، پاکستان میں انڈسٹری اتنی فعال نہیں ہے جتنی بنگلہ دیش کے اندر ہے، پاکستان میں آئی ٹی اتنی فعال نہیں ہے جتنی بنگلہ دیش کے اندر ہے، پاکستان میں اتنے ریسورسز نہیں ہیں عوام کے لیے خرچ کیے جاتے جتنے بنگلہ دیش کے اندر تھے۔ لیکن کیا ہوا کہ صرف آمرانہ رویہ کہ آپ نے احتجاج کرنے والوں کو کہا یہ رضاکار ہیں۔ رضاکار ایک گالی کے طور پہ وہاں پہ شمار ہوتا ہے ان لوگوں کے لیے کہ جنہوں نے 1971 میں بنگلہ دیش کا ساتھ نہیں دیا تھا اور اس کی بجائے پاکستانی فوج کا ساتھ دیا تھا، ان کو رضاکار کہا جاتا ہے۔ ان کو رضاکار کہا گیا، لوگوں میں غم و غصہ پایا کہ ہمارے ہی بچے اگر اپنے حقوق کی جنگ لڑ رہے ہیں تو انہوں نے کس طریقے سے ہمارے پورے خانوادے کے اوپر لیبل لگا دیا۔ وہ اٹھے اور احتجاج عوامی شکل اختیار کر گیا۔ تو پھر آپ کہتے ہیں مکافات عمل ہے، تو مکافات عمل رکنے والی چیز نہیں ہوتی کہ پروسیس مکمل ہوا تو رک گیا، وہ دائرہ در دائرہ چلتی رہتی ہے۔ آج کسی کے ساتھ ہے، ماضی میں آپ کے ساتھ تھا، تو مستقبل میں پھر آپ کے ساتھ ہوگا، پھر اس سے آگے جا کے کسی اور کے ساتھ ہوگا، تب تک ہوتا رہے گا جب تک آپ اپنے دل نہیں صاف کرتے، یا جب تک دوسرا جو ہے وہ آپ کے بارے میں اپنے دل کو نرم نہیں کر لیتا، جب تک آپ ایک میز پہ بیٹھے ایک دوسرے کی سوچ نہیں رکھتے، تب تک یہ کچھ نہیں ہو سکتا۔ لیکن جب آپ نے سوچ ہی رکھا ہے کہ ہم نے اس ملک کے اندر صرف اپنی سیاست کو بچانا ہے اور دوسرے کو دبانا ہے، دوسرے کو دباتے دباتے آپ عوام کو دبانا شروع کر دیں گے، تو پھر آپ کے لیے بچاؤ میں کیا ہوگا؟ کچھ نہیں ہوگا۔ پھر آپ کے پاس سیاست کے لیے کوئی عنصر کیا ہوگا؟ کچھ نہیں ہوگا۔ پھر آپ کے پاس نیا بیانیہ کیا ہوگا؟ کچھ نہیں ہوگا۔ یعنی آپ ماضی میں کی گئی اپنی باتوں پہ بھی پردہ ڈال کے اس حد تک سینے کو کشادہ کرتے ہیں کہ آپ جیسا کوئی سچا ہے ہی نہیں، آپ جیسا کوئی ایماندار ہے ہی نہیں، آپ جیسا کوئی زیرک سیاستدان ہے ہی نہیں، آپ جیسا کوئی ایکسپرٹ اس دنیا میں ہے ہی نہیں۔ یعنی جب آپ یہ ساری چیزیں کہتے رہیں گے تو لوگ آپ کی باتوں کو کس طریقے سے مانیں گے؟ لوگ کیسے آپ کی باتوں کے پیچھے تکیہ کریں گے؟ اس لیے یہ سوچ بچار کے قدم پھونک پھونک کے رکھنے کی ضرورت ہے۔ دوسری طرف بنگلہ دیشی آفیشلز نے یہ کلیم کیا۔ کون کہتا ہے؟ انڈیا ٹی وی۔ وہ کہتا ہے کہ بنگلہ دیشی آفیشلز یہ کلیم کرتے ہیں کہ بنگلہ دیش نیشنل پارٹی کے ایکٹنگ چیف طارق رحمان اور سابق وزیر اعظم خالدہ ضیاء کے ساتھ پاکستان کی انٹیلیجنس ایجنسیز کے لوگوں نے سعودی عرب کے اندر ملاقات کی ہے۔ یہ انڈیا ٹوڈے کی خبر ہے جو آج لگی ہے، اور وہ یہ کلیم کر رہے ہیں۔ بنیادی طور پہ ہمیں یہ سمجھنے کی ضرورت ہے کہ بنگلہ دیش کے اندر انڈیا کا سٹیک کیا تھا۔ انڈیا کی ایک بہت بھاری انویسٹمنٹ بنگلہ دیش کے اندر تھی۔ پچھلے 25 سال سے شیخ حسینہ واجد کے اوپر بھی انویسٹمنٹ انہی کی تھی۔ اب اگر شیخ حسینہ واجد کی حکومت کا تختہ الٹا جاتا ہے تو یہ سب سے بڑی ناکامی انڈیا کی ہے۔ انڈیا یہ کہتا ہے کہ ہم روابط کے اندر ہیں بنگلہ دیشی آرمی چیف کے ساتھ، اور ہم نے ان کے ساتھ یہ ایگریمنٹ کیا ہے کہ عوام کے غم و غصے کو ختم کرنے کے لیے، اس کو کم کرنے کے لیے ہم کردار ادا کرنے کو تیار ہیں۔ تو وہ پریشانی میں آ کے اور وہ بوکھلاہٹ میں اس کے الزامات تو بہت طرف کو دھرے گا۔ یہ لوگوں کو پھر سے ابھارنے کی باتیں ہو رہی ہیں، لوگوں میں غم و غصے کو پھر سے پیدا کرنے کی باتیں ہو رہی ہیں، اور چنگاری کو ہوا دینے کی باتیں ہو رہی ہیں کہ یہ سارے کا سارا ملبہ ڈال دیا جائے پاکستان کے اوپر۔ لیکن پاکستان کو بھی سفارتی محاذ کے اوپر کردار کو ادا کرنا ہے، کیونکہ بنگلہ دیش کے اندر اگر نفرت پاکستان کے بارے میں پائی جاتی تھی تو اب وہ نفرت انڈیا کے بارے میں بھی پائی جاتی ہے۔ آج انہوں نے یہ کہا ہے ہم نے اصل حقیقی آزادی حاصل کی ہے، یعنی وہ بھارت کے تسلط سے آزاد ہونے کی باتیں کر رہے ہیں۔ جب وہ یہ باتیں کر رہے ہیں تو ہمیں سفارتی محاذ کے اوپر ان کے ساتھ ملاقاتیں بھی کرنی ہیں
ان کو اپنی طرف راغب بھی کرنا ہے، مائل بھی کرنا ہے، دل کی قدورتوں بھی کم کرنا ہے، ماضی کی باتوں کے اوپر پردہ ڈال کے معافی تلافی کر کے ایک دوسرے کے ساتھ پھر بیٹھ کے اپنے تعلقات کو استوار کرنا ہے تاکہ خطے میں ہم اپنی مضبوط پوزیشن بنا سکیں۔ تو انڈیا اگر اس طریقے سے کلیم کرتا ہے، اس میں حقائق ہیں یا اس میں حقائق نہیں بھی ہیں، تو بھی ہمیں سفارتی محاذ کے اوپر بہت سرگرم رہنا اور یہ موقع ہاتھ سے نہیں گنوانا، لیکن اس کی طرف توجہ کون دے گا یہ دیکھنے کی ضرورت ہے۔ مجھے دیجیے اجازت، اللہ نگہبان۔